शेख रशीद इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इस गर्मियों में हम इकॉनमी क्लास वालों के लिए हम ये चाहते हैं कि हर किस्म का मुसाफिर जो है, पाकिस्तान में हमने ये गलत साबित कर दिया जो ये कहते थे कि पैसेंजर ट्रेन्स नुकसान में जाती हैं। हमने जो 20 ट्रेनें चलाई हैं उसमें बास ट्रेनों की ऑक्यूपेंसी जो है वो 140 और 60% है। 140 और 160% है। लोग, गरीब लोग बेचारे फर्श पे बैठ के जा रहे हैं। ख़ास तौर पर मंजोधारों का, मैं सिंध भी जा रहा हूँ, काश मेरे पास एक भी कोच होती। मैं किसी इंजन और कोच को नहीं चाहता कि वो शेड में रहे, मैं चाहता हूँ वो ट्रैक पे रहे। अब फ्रेट ट्रेनों के लिए मैंने अपना दफ्तर कराची खुद शिफ्ट कर लिया है। PRFTC मैंने लाहौर से उनका हेडक्वार्टर ख़त्म कर दिया है कि जहाँ काम है वहाँ जाके बैठें। अफसर ये नहीं है कि 2 दिन लाहौर आ रहे हैं, 2 दिन कराची जा रहे हैं। और मैं खुद हफ्ते में 2 दिन कराची बैठूंगा, 2 दिन लाहौर बैठूंगा। जितनी अल्लाह ने मुझे हिम्मत दी है। खानेवाल स्टेशन को भी मोस्ट मॉडर्न बनाने लगे हैं। आज हमने नया टिकटिंग सिस्टम DS मुल्तान ने इंट्रोड्यूस कराया है और मुझे उम्मीद है कि मैंने आपसे 1 साल की मोहलत मांगी थी। 1 साल में पाकिस्तान की रेलवे मसाली रेलवे होगी और आराम हराम होगा और काम करना होगा, और जो काम करने वाले होंगे वो काम की पोस्टों पे वही रहेंगे। ये मेरा कौम से वादा है। और मैं कल इंशाअल्लाह, मुझे उम्मीद है कि कल मेरी इमरान खान साहब से मीटिंग होगी और 12 तारीख को ये ट्रेन एक आधा दिन आगे पीछे भी हो सकती है PM की मसरूफियात की वजह से। और ट्रैकिंग सिस्टम और थल एक्सप्रेस का इफ्तिताह भी PM फरमाएंगे। और मैं इंशाअल्लाह ECC में लाहौर, मुल्तान की हालत तो फिर भी बेहतर है, लाहौर, हैदराबाद, कराची, खानेवाल और दूसरे स्टेशंस के लिए पैसे नहीं है हमारे पास। मच एवरीबॉडी, मैं कौम को बताऊंगा ये ढील या धक्का हो रहा है या नहीं हो रहा। ये पैकेज का है, बंदे का पैकेज है या पूरे ख़ानदान का पैकेज है या नहीं है। बिकॉज कोई पैकेज और कोई डील जो है वो प्राइम मिनिस्टर की इजाज़त के बगैर नहीं हो सकती। और दूसरा जो भाई ने सवाल किया है, पब्लिक अकाउंट कमेटी में प्राइम मिनिस्टर ने मेरा नाम डाला है। मैं सीनियर मोस्ट सियासतदान हूँ पाकिस्तान का। इस मुल्क में सारी दुनिया में कोई आदमी ऐसा नहीं है जिसने 8-8, 9-9 वजारतें की हों, सारी दुनिया में। और रियाज फतियाना साहब को मुझे तो आए थे, आमिर डोगर साहब बहुत ज़बरदस्त आदमी है, मैं उनका मशकूर हूँ, मुल्तान से उनका तल्लक है। ख़ुद चल के मेरे पास आए कि मैं अपना नाम विड्रॉ करता हूँ, आप सीनियर आदमी हैं। नसरुल्लाह दरेशक साहब मेरे पास चल के आए, उन्होंने कहा जी जो पार्टी लीडर नाम लिख कर दे दे वो पब्लिक अकाउंट कमेटी का मेंबर होता है। और लोगों को रूल एंड प्रोसीजर पढ़ने चाहिए, दादागिरी नहीं करनी चाहिए। और रूल एंड प्रोसीजर जो है पब्लिक अकाउंट कमेटी चलाना शहबाज शरीफ का अब काम है, जब तक मेरा सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता। इंशाअल्लाह अभी मैं ट्रेन से, शायद जहाज़ से भी निकल जाऊं, क्योंकि मैं ट्रेन पर दोबारा आ रहा हूं। तो इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट में इनके ख़िलाफ़ मैं केस लड़ने जा रहा हूं। इन पे दर्जनों केसेस हैं, करप्शन के, डिसऑनेस्टी के, कमीशन खोरी के दर्जनों केसेस हैं। और ये एहतसाब के चेयरमैन हैं। मैं जिस जगह गया हूं जी वहां मेरा कोई वाकफ नहीं था, नारंग मंडी, नारोवाल, हजारों की तादाद में लोग हैं। लोगों ने मुझे कहा कि इमरान खान को पैगाम दो, भूखे मर जाएंगे इमरान खान तेरे साथ, डाकुओं को नहीं छोड़ना। हर स्टेशन पे एक ही नारा लगा है कि डाकुओं को नहीं छोड़ना। और हमने इमरान खान को इसलिए वोट दिए। और जो मैंने लोगों में जज्बा देखा है, किसी ने ये नहीं कहा और कोई शक नहीं है कि हमें जो लुटा हुआ खजाना इमरान खान को मिला उसमें गुंजाइश नहीं है गरीबों के लिए कोई उनको सहूलतें देने की। लेकिन 1 साल में इंशाअल्लाह मसले हल होंगे। जी, मेरा तो पता नहीं है, पहली दफ़ा बाज़ लोग, स्पीकर को भी मैंने पहली दफ़ा कौमी असम्बली में देखा है। मैं तो सूबों की सियासत नहीं करता। वैसे तो स्पीकर के लिए ज़रूरी है कि 2-3 टर्म वाला आदमी हो। मैं उसके ख़िलाफ़ कोई गुस्ताखी नहीं करता, लेकिन दाल में कुछ काला ज़रूर है। देखें, प्रोडक्शन आर्डर देना आईनी, कानूनी, सियासी बदअखलाकी है।
کوئی دنیا کا قانون ریمانڈ والے کو نہیں. اب خواجہ سعد رفیق صاحب کو پروڈکشن آرڈر دیں, مجھے کوئی اعتراض نہیں, یہ قربانی کا. اور میں کہنا چاہتا ہوں کہ خواجہ سعد رفیق صاحب کو بھی اور اس کا کیا نام ہے ثناء اللہ کو, دونوں کے ممبر بنائیں جی, مجھے کیا اعتراض ہے. لو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ لڑائی جھگڑا ہوگا, میں پاگل ہوں. مجھے زبانی یاد ہے, کوئی صحافی مجھ سے رول اینڈ پروسیجر پوچھے جی, میں سینئر ترین پاکستان کا پولیٹیکل ورکر ہوں اور سینئر ترین پارلیمنٹینین ہوں, 8ویں دفعہ میں بیٹھا ہوں منسٹری میں. میں کوئی پاگل نہیں ہوں کہ لڑنے جا رہا ہوں. میری صرف یہ استدلال ہے کہ ایک طرف نواز شریف اور شہباز شریف اپنی بات کرے گا, 5 منٹ بعد میں ادب اور احترام سے اسی سپیکر میں آ کے اسی ڈیسک. لڑائی تو اس کالے کیمروں کی ہے. اب دیکھیں نا, 11 کروڑ میں نے 2 پروگرام کیے ہیں یہ ریلوے کے. میں تو زندگی میں خوشی سے مرنے جا رہا ہوں کہ میرا ایک پروگرام جو ہے 11 جیو کا 11 کروڑ 60 لاکھ ہے, دنیا کا دیکھیں 9 کروڑ 81 لاکھ ہے. 11 کروڑ لوگ مجھے, میری مائیں اور بہنیں اور بیٹیاں سن رہے ہیں. میں عمران خان کی کمر نہیں لگنے دوں گا. میں قوم کو سچی بات بتاؤں گا, کوئی نہ سمجھے کہ میں وزارت کا بھوکا ہوں. IMF کے پاس میں نے پہلے دن کہا تھا, قوم مجھے معاف کرے, میں سچا آدمی ہوں, جھوٹ بولنے کا تصور نہیں کر سکتا. IMF کے پاس جانا پڑے گا, معافی کریں, معاف کر دیں مجھے اکانومسٹ سارے. IMF کے پاس جائیں گے کہ ورلڈ بینک, اسلامک بینک, ABP, پھر سب کے دروازے کھل جائیں گے. یہ عمران خان کی ہمت ہے, اس کا اور بوجھ پڑے گا 2-3 مہینے میں لوگوں. یہ عمران خان کی ہمت ہے جو 2 ارب روپیہ, 2 بلین ڈالر, 3 بلین ڈالر چین سے لے آئے, 3 بلین ڈالر UAE سے لے آئے, چین سے آ رہے ہیں. سو یہ اس کا ایک سٹرکچر ہے, اس کی ایک رسپیکٹ ہے کہ ہی از اے آنسٹ مین. اور دنیا میں سارے الزام اس پہ لگ سکتے ہیں, کرپشن کا نہیں لگ سکتا. اور اس حکومت میں 0 ٹالرنس ہوگی, اور ریلوے میں بھی کرپشن پہ اب 0 ٹالرنس ہے. دیکھیں, پاکستان کی فوج ایک عظیم فوج ہے اور اس کا عظیم ترین جرنیل ہے. وہ پیچھے رہ کر اس ملک کی جو خدمت کر رہے ہیں, ساری قوم ان کو, باجوہ صاحب کو سلیوٹ پیش کرتی ہے. حقیقت کا اعتراف کرنا چاہیے. جو فوج اس وقت پاکستان کی خدمت کر رہی ہے اور جمہوریت کے ساتھ کھڑی ہے اور ایسے کرپٹ سیاستدانوں کی بھی حفاظت کر رہی ہے, ان کے ساتھ بھی شہباز شریف جیسے بندے کے ساتھ وہ کیا ہوتی ہے جو رینجرز چل رہی ہیں, تو اس کا مطلب ہے وہ سسٹم کو چلانا چاہتے ہیں. اور اگر سسٹم, ایک یہ صحافی سوال کر سکتے ہیں بعد میں, اگر سسٹم اتنا بیٹھ چکا ہے, اتنا اس سسٹم میں پلگ میں کچرا پھنس چکا ہے, رنگ پسٹن اس سسٹم کے بیٹھ چکے ہیں کہ قوم کو ہمت کرنی ہے. اور جو نعرہ ہم نے ریلوے میں دیا ہے, آرام حرام ہے, اس کو آگے لے کے چلنا ہے. قوم 1 سال کا, میں نے قوم سے کہا مجھے اللہ پہ یقین ہے کہ عمران خان 1 سال کے اندر مسائل سے, آپ نے کئی سوال کر لیے ہیں, کوئی اور ہے آپ نے بھی کر لیے. یس, بلاول دل کا جانی ہو گیا. پھر بلاول اس نے معافی مانگ لی, یار بچہ ہے, بس ختم ہوگی بات. اس نے پہلے دیکھیں, اس نے گندی زبان میرے خلاف استعمال کی. میں نے فیصل آباد میں ایسا بیان دینا تھا کہ یہ 11 کروڑ کی ریٹنگ 20 کروڑ پہ چلی جانی تھی. اس ملک میں کوئی بندہ بھی ایسا نہیں رہنا تھا جس نے ریورس کر کے دیکھنا تھا شیخ رشید نے کیا کہا ہے. انسان کو صلح صفائی, اللہ کے نبی کا بھی یہ حکم ہے کہ کوئی معافی مانگے اس کو معاف کر دو. اس نے معافی مانگی ہے. دیکھیں, کسی میری بات سن لیں, حضور والا ملک کا خزانہ چوروں ڈاکوؤں نے, آصف زرداری بھی اس میں شامل ہے, نواز شریف بھی شامل ہے, اس طرح لوٹا ہے. آپ ریلوے میں 2 دن بیٹھیں, آپ کو سمجھ لگ جائے کہ ہم ارننگ کیوں بڑھا رہے ہیں. جی ہم پاگل ہیں. 20 ڈسٹرکٹ ہم نے 8 دن میں کیے ہیں. 1 مہینے سے میں ٹرین میں ہوں. ایسے نظر آتا ہے مجھے 1 سال ادھر میرا کوئی انتظار ہی نہیں کر رہا, سوائے میرا ہلکا مس کر رہا ہے مجھے, باقی مجھے کوئی مس ہی نہیں کر رہا. تو اس لیے میں سوچ رہا ہوں 1 سال کے لیے ہی ٹرین پہ چلے جاؤں. اپنا ڈبہ میں نے دے دیا ہے. جی جس طرح لاسٹ آپ کا کوسچن. ٹرین آپریشن چل رہا ہے, جس طرح کوچز ٹرین آپریشن مسلسل کوچز ٹرین آپریشن میں ہے, خدا نخواستہ کوئی انسیڈنٹ ہو جائے, 174 کی روز ایک کوچ خراب ہو رہی ہے, روز ایک. دیکھیں کوچیں خراب ہیں, 70 سال کی ٹینڈر لگا دیا ہے, پہلا ٹینڈر کینسل کیا ہے. آخری میری بات سن لینا, آپ کا میں سوال سمجھ گیا ہوں. اس ملک میں کرپشن ہوئی کیوں نہیں؟ یہ 30 کروڑ کے جو لوکوموٹیو تھے 68 کروڑ میں کیوں آئے کہ یہ اپنی مرضی کے سنگل ٹینڈر کرتے ہیں. ہم نے کینسل کر دیے
میں آپ کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں، میں نہ منافق ہوں نہ جی حضوری انسان ہوں. میں نے کئی پرائم منسٹروں کے ساتھ کام کیا ہے. عمران خان بہت محنت کر رہا ہے. 1 سال کے اندر اگر اللہ کو منظور ہوا، ہمیں کوئی نظر نہ لگ گئی تو نبی کے صدقے میں پاکستان ریل کو اپنا سیلون میں 5 لاکھ روپے پہ جو لے کے جانا چاہتا ہے کرائے پہ، جس دن وہ کھڑا ہوگا اس دن میں خود جاؤں گا. اس کو ڈیکوریٹ میں نے اپنی جیب سے کیا ہے. کل کوئی فلم ویڈیو بنے تو یہ نہ کہیں کہ ریلوے نے عیاشی کا پیسے لگا دیے 1.5 لاکھ روپیہ. تھینک یو ویری مچ. وزیر ریلوے شیخ رشید احمد ملتان میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ 20 ٹرینیں 100 دنوں میں چلائیں، پرانی ٹرینوں کو ٹھیک کر رہے ہیں. 12 تاریخ کو ریلوے کا ٹریکر سسٹم فعال ہو جائے گا. انہوں نے کہا کہ فریٹ ٹرینوں کے لیے میں اپنے دفتر کو کراچی میں شفٹ کروں گا اور ہفتے میں 2 دن کراچی اور 2 دن لاہور میں بیٹھوں گا. انہوں نے کہا کہ 1 سال میں پاکستان کی ریلوے مثالی ہوگی.